प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बरकत नाम से जो दिलों को बेहतर जानता है। सबसे पहले तमाम व्यूअर से, उम्मत मुसलमान से रिक्वेस्ट है मेरी कि गज़ा फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला उन पर इस माह मुक़द्दस के सदक़े गैबी इमदाद फरमाए, आमीन। चंद अहम बातें आपसे शेयर करनी थी और सबसे पहली बात तो ये है कि जी ये 6 जज्जू के ख़त का जो मामला था उस बारे में भी आपसे बात करनी है और पीटीआई के कारकुनों का क्या रद्द अमल है और जस्टिस काजी फैज़ ईसा और शहबाज शरीफ की मुलाकात इस टॉपिक पर हुई, इस मौजू पर सुप्रीम कोर्ट में। और दूसरी अहम मीटिंग हुई अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला KP के और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब की। ये 2 जगहों पर 2 अहम मुलाकातें हुई। उसके अलावा PTI के चेयरमैन बानी इमरान खान उनके डियाला जेल में 11 रुकनी उनके वकला, उनके रहनुमा PTI के, उनकी भी मुलाकातें हुई। ये तीनों मुलाकातें आज के दिन में बहुत अच्छी रहीं, सब आपसे शेयर करते हैं। लेकिन सबसे पहली बात आपसे ये कह रहे हैं कि इस हुकूमत ने बिजली महंगी करने और पेट्रोल महंगा करने की समरी तैयार कर ली है। बिजली तो मेरे ख्याल में 1-2 दिन में महंगी हो जाएगी, पेट्रोल 2-4 दिन के बाद होगा। ये ईद गिफ्ट आवाम को मिलने वाला है। आज सुप्रीम कोर्ट में बहुत बड़ी बैठक हुई। काजी फैज़ ईसा साहब की ख्वाहिश पर 6 जज्जों का जो ख़त का मामला था उनकी ख्वाहिश पर वज़ीर आज़म साहब मियां शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा साहब की मुलाकात हुई और वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह भी मीटिंग में शामिल थे और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट वो भी मौजूद थे। ख़त का मामला कल आने वाले कल को वफाकी काबीना में इजलास में रखा जाएगा और फिर एक रुकनी कमेटी जो है ना तहकीकाती कमीशन, जैसे एक रुकनी तहकीकाती कमीशन बनाया जाएगा और वो इंक्वायरी करेगा। जो रिटायर जस्टिस हैं 3-4 उनमें से किसी एक को सेलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद जो है ना जो भी उसमें मुलविस होगा उसमें मिसकंडक्ट उसको करवा की सज़ा के तौर पर हो जाएगा। अगर जजों को सज़ा देनी होगी तो अदलिया खुद देगी और अगर इंटेलिजेंस इदारों को होगी तो हुकूमत और आर्मी के दरमियान आपस में जो होता कानून होता है, वजारत कानून, वजारत दाखिला, ये दोनों मिल बैठ कर वो सज़ाएँ मुतय्यन करेंगे। लेकिन पहले कुछ नहीं कहा सकता जब तक कोई सबूत शवाहिद सामने ना आए। इंक्वायरियाँ होंगी, वो आखिर तक जो वो नतीजा निकलेगा उस पर बात फिर होगी। तो अदलिया पर जो है ना वो उन्होंने कहा कि ये बातें हम अदलिया पर छोड़ देंगे क्योंकि जो सज़ा अदलिया देगी दूसरी वो आर्मी पर छोड़ देंगे। वो आर्मी अपने मातहत या अपने इदारों में जो लोग इस तरह के अगर वाकई उन्होंने उनको हरासा किया, उन पर जुल्म किया है, कैमरे लगाए हैं तो उनको आर्मी सज़ा देगी। यानी कि सिर्फ काबीना एक तहकीकाती कमीशन बनाने के लिए वो कल तक फाइनल कर देगी या परसों तक फाइनल कर देगी। उसके बाद ये कि भी जो टर्म ऑफ रेफरेंस यानी कि तफसीली तौर पर जो तहकीकाती कमेटी होती है उसको ज़रूरत पड़ती है हर शख्स को बुलाने की जो यानी कि जिस तरह का जजों ने ख़त लिखा है, इल्ज़ामात लगाए हैं संगीन, तो उसमें जो भी मुलविस है सबको बुलवाया जाएगा और उसका बुलवाने का तरीक़ाकार कानूनी जो भी होगा उस तरीके से उनको बुलवा कर फिर सारी जो है ना तहकीकाती कमेटी एक लफ्ज़ ब लफ्ज़ वो जो है ना उसकी इंक्वायरी करेगी क्योंकि एक सेंसिटिव इदारों पर संगीन इल्ज़ामात लगाए गए हैं। तमाम मुतल्लिक़ा इदारे सीरियस तौर पर मुतहरक होने चाहिए क्योंकि एक आम बात नहीं हुई। तो खैर चीफ जस्टिस साहब ने भी अच्छा फ़ैसला किया, वज़ीर आज़म साहब ने भी अच्छा फ़ैसला किया
اور تمام متعلقہ ادارے جو ہیں وہ بھی اس بارے میں یعنی کہ جو وکلاء ہیں سول کورٹ، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، تمام وکلاء جو ہیں وہ اپنی اپنی رائے بھی دے رہے ہیں اس بارے میں بھی، یہ یعنی کہ انکوائری کمیشن کے بارے میں وہ رائے دے رہے ہیں، اور اس پر جو نتیجہ ہوگا وہ آپ کے سامنے شیئر کیا جائے گا۔ دوسری جو اہم ملاقات ہوئی، کیونکہ صاحب ظاہر صوبہ چلانے کے لیے ہر وزارت سے، وفاق کی ہر وزارت سے رابطہ کرنا پڑتا ہے، وگرنہ آپ صوبہ نہیں چلا سکتے۔ تو آج وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب بشام کے علاقے میں جو دہشت گردی ہوئی ہے اس سلسلے میں KPK میں جو گئے تو علی امین گنڈا پور کے ساتھ کافی دیر ان کی ملاقات ہوئی، تو زبردست ملاقات ہوئی، لیکن اس پر مجھے ایک افسوس محسوس ہو رہا ہے کہ سوشل میڈیا پر PTI کے کارکن ان پر خام خواہ ناراض ہیں، اور ان کو یہ نہیں پتہ کہ بھی ملاقات کا کیا فائدہ ہوتا ہے، یعنی کہ وفاق کے ساتھ ملنے کے بغیر آپ کا کام نہیں چلتا، صوبہ نہیں چلایا جا سکتا۔ تو آپ سیاسی اختلاف تو رکھ سکتے ہیں، ذہنی اختلاف رکھ سکتے ہیں آپس میں، لیکن صوبے کو چلانے کے لیے آپ انتظامی امور پر اختلاف کبھی بھی نہیں رکھ سکتے۔ تو لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہے نا پہلی دفعہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں تو وہ جمہوریت کی طرف جمہوریت پروان چڑھانے کے لیے تھوڑا تھوڑا کوشاں ہو رہے ہیں۔ محسن نقوی صاحب تو میں پہلے ولاگ میں بتا چکا ہوں کہ وہ جب ان کی نگران حکومت بطور وزیر اعلیٰ کہ ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان پر قسمت کی دیوی، کیونکہ انہوں نے کام اچھے کیے، کیونکہ PTI کے لوگ تو کہتے ہیں انہوں نے غلط کام کیا، ہمارے پر جھوٹے مقدمات بنائے، حالانکہ نگران حکومت نے کوئی مقدمہ نہیں بنایا تھا میرے خیال میں، جہاں تک میرے ذرائع ہیں لیکن بطور ایڈمنسٹریٹر وزیر اعلیٰ میں نے محسن نقوی صاحب کے اقدامات کو سراہا، اور اسی جو ہے نا بطور نگران وزیر اعلیٰ بھی، اور پھر وزیر داخلہ اور PCB چیئرمین، اس کے علاوہ سینیٹر بھی منتخب ہو گئے ہیں۔ تو پھر ان کو تو صاف ظاہر ہے علی امین گنڈا پور کو ان کے ساتھ چلنا ہوگا، تو ان کی ملاقات ہوئی، اور وہ اس بارے یعنی کہ دہشت گردی کے بارے اور دوسرے جو معاملات تھے، جو فنڈز کے معاملات ہوتے ہیں، جو سیکورٹی کے معاملات، تمام امور پر ان کی بات چیت ہوئی، لیکن جو ہے نا وہ PTI کے لوگ پھر بھی اس پر ناراض رہے۔ صاحب ظاہر ہے کہ بھی بس نو کمنٹس۔ اچھا آگے چلتے ہیں جی۔ 9 مئی کے واقعات پر جو ہے نا سپریم کورٹ میں انٹر کورٹ اپیل پر سماعت ہوئی، اور انہوں نے فوجی عدالتوں کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ جی آپ کے پاس 103 ہیں یا 105 لوگ ہیں، ان میں سے کچھ کو رہا کر دیں عید سے پہلے مشروط طور پر، اور کچھ کو باقی کو دیکھیں، اور ان کے اوپر جو ہے نا ان کو سزا بنتی ہے یا ان کی رہائی بنتی ہے، وہ طریقہ کار فوجی عدالتیں خود کرے گی، یعنی کہ ان کو اختیارات سپریم کورٹ کی طرف سے مل گیا ہے۔ 20 لوگوں کے بارے میں مبینہ طور پر بتایا گیا ہے کہ عید سے پہلے ان کی رہائی ہو جائے گی۔ 8 کی رہائی آج ہوئی، لیکن ان کو دوسرے کیسوں میں جیسے سنم جاوید کو میاں والی کی پولیس لینے آ گئی، تو روبکار کل ان کی ضمانت ہوئی، روبکار پہنچنے سے پہلے میاں والی جیل گئی، یعنی کہ PTI کے کارکن دوبارہ گرفتار ہونے جا رہے ہیں۔ تو خیر اللہ رحم کرے گا۔ تو 11 PTI کے رہنما آج عمران خان کو اڈیالہ جیل میں ملے اور سب باتوں سے آگاہ کیا، اور اگلی حکمت عمری اسلام آباد میں ہونے والے جلسے کے بارے میں بتایا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا عمران خان کہ سیفر کیس میرا زیر سماعت ہے، آئندہ میں اس میں جلد مجھے انصاف مل جائے گا اور میں اس میں بے گناہ ہوں۔ آخری بات، ECL میں سمیع ابراہیم، عمران ریاض دونوں صحافیوں کا اور بابر امان کا جو وکیل ہیں PTI کے نام ڈالا گیا، لیکن سمیع ابراہیم اور عمران ریاض کا کیوں ڈالا گیا، کس لیے ڈالا گیا، ابھی تک اس کا بارے میں شاید ان پر کوئی اور مقدمہ ہو تو ان پر کیس ڈالے گئے ہیں۔ تو اسی بات پر ملیں گے اگلے ولاگ میں۔ دعا